मोदी सरकार है उसको वो सबक सिखाया गया कि वो जिंदगी भर वो सबक कभी भूलेगा नहीं। मोदी सरकार, अफवाज पाकिस्तान ने आपकी कौम की दुआओं से किया वो फतह हासिल की, हिंदुस्तान ये शिकस्त कभी फरामोश नहीं कर सकेगा। क़यामत तक इंशाअल्लाह इस फतह को वो तारीख और तारीखदान याद करते रहेंगे। भारत को यह सबक सिखाया है कि मोदी इसे कभी नहीं भूल सकेगा। कौम की दुआओं से जंग में पाकिस्तान को फतह मिली, आलमी सतह पर मुल्क की इज्जत बढ़ी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का हरीपुर में प्राइम मिनिस्टर लैपटॉप स्कीम की तकरीब से खिताब, कहा कि पाकिस्तान की तरक्की जादू टोने से नहीं, इत्तेहाद से मुमकिन है। शोहदा का मजाक उड़ाने वालों के लिए दुनिया में तो कोई जगह नहीं और अल्लाह भी इनसे हिसाब लेगा। अब वक्त है कि पूरी कौम मुत्तहिद होकर चैलेंजेस के साथ डट कर खड़ी हो जाए। वज़ीर-ए-आज़म का हरीपुर में दानिश स्कूल के क़याम का ऐलान, कहा कि यहाँ भी पंजाब जैसा मॉडल अपनाते हुए लड़कों और लड़कियों के लिए अलहदा कैंपस बनाए जाएंगे। सिडनी हमले में मुलव्विस भारतीय दहशतगर्द सईद अकरम और उसके बेटे का पासपोर्ट मंजर-ए-आम पर। भारतीय नजाद दहशतगर्द सईद अकरम का पासपोर्ट भारतीय एम्बेसी ने 24 फरवरी 2022 में 10 साल के लिए जारी किया था। चंद रोज़ कबल दहशतगर्द सईद अकरम ने भारतीय पासपोर्ट पर फिलिपाइन का सफ़र भी किया था। फिलिपाइनी हुकूमत ने हमलावरों के दौरे फिलिपाइन में अस्करी तरबियत के इल्ज़ामात मुस्तरद कर दिए। जख्मी हमलावर नवीद अकरम पर फर्द जुर्म आयद, जिनमें कत्ल, इक़दाम कत्ल और दहशतगर्दी समेत 59 दफ़ात लगाई गईं। फायरिंग से हलाक रब्बी समेत 4 अफराद की आखिरी रसूमात अदा कर दी गईं। ना तो पाकिस्तानी सिटीजन है, इनके पास ना नायकॉप है, ना इनके पास पाकिस्तानी पासपोर्ट है। ये तो शर्म महसूस करते हैं पाकिस्तानी सिटीजनशिप लेते हुए, और ऑब्वियसली गोल्डस्मिथ के यहाँ पल रहे हैं, तो इनके बयानात को मैं कैसे सीरियसली लूं। वो फैमिली जो एंटी पैलेस्टाइन व्यूज रखती है, जो कभी कंडेम नहीं करती ऐसे एक्ट्स को जो फलस्तीन में हो रहे हों। बानी पीटीआई के बेटों के पास पाकिस्तानी शहरियत नहीं, बानी पीटीआई के बेटों की बातों को मैं सीरियस नहीं लेता। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ की GTV न्यूज़ के प्रोग्राम जी फॉर गरीदा में गुफ्तगू, कहा कि मुट्ठी भर लोग जेल के बाहर तमाशा लगाते हैं। पीटीआई की सियासत अब बंद गली में दाखिल हो चुकी है। पीटीआई के खिलाफ सिक्योरिटी थ्रेट मौजूद है। अडियाला जेल के बाहर से गुज़श्ता रात गिरफ्तार 14 मुल्ज़िमान अदालत में पेश। तमाम मुल्ज़िमान का 3 रोज़ा जिस्मानी रिमांड मंजूर। मुकदमे की समाअत ATC के जज अमजद अली शाह ने की। पुलिस ने अलीमा खान और उनकी बहनों समेत PTI रहनुमाओं के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया। FIR ATC एक्ट की दफात के तहत दर्ज की गई। डॉक्टर उज़मा, नौरीन न्याजी, कासिम खान, सलमान अकरम राजा और आलिया हमजा भी मुकदमे में नामजद। आपके चैनल के तवज्जुह से मोहसिन नकवी साहब को ऑफर करता हूं कि मैं खुद उनके साथ चलूंगा ईरान इनको लेने। आप लेने वाले तो बने, जैसे आपने कहा वो जाते हैं ना, हम खुद जाएंगे डेलीगेशन साथ लेके। भाई चलो यार, जो निज़ाम पंजाब में चल रहा है वही निज़ाम यहाँ पर आना चाहिए। भत्ता कल्चर सिर्फ कराची में क्यों? कराची के ताजरों ने सवाल उठा दिया। हुकूमत को 1 माह का अल्टीमेटम दे दिया। 15 जनवरी तक भत्ताखोरी खत्म ना हुई तो धरना और एहतजाज करेंगे। चेयरमैन आबाद मोहसिन हसन बख्शी का ऐलान, कहा कि लाहौर में भत्ताखोरी कल्चर नहीं, कराची में भत्ते के वाक़यात बढ़ रहे हैं। 5 माह में 10 मेंबरान को भत्ते के लिए कॉल्स आईं। पूरे शहर में सेफ सिटी के लिए कैमरे लगाए गए। पूछना चाहते हैं कि इन कैमरों से कितने भत्ताखोर पकड़े गए। जुल्म की एक इंतहा होती है, मगर अब बात जुल्म से भी आगे बढ़ गई है। कराची में भत्ताखोरी में मुलव्विस 7 मुल्ज़िमान गिरफ्तार मुल्ज़िमान का जमील छांगा और समद काठियावाड़ी ग्रुप से ताल्लुक। रेंजर्स और SIU पुलिस की जिला सेंट्रल और सिटी साउथ ने मुश्तरका कार्रवाई। मुल्ज़िमान से असलहा और एमुनिशंस बरामद। मुल्ज़िमान फैक्ट्री मालिकान, दुकानदारों, बिल्डर्स और रेस्टोरेंट से भत्ता वसूल करने में मुलव्विस। हुकूमत और गुड्स ट्रांसपोर्टर्स के दरमियान मुज़ाकरात कामयाब। ट्रांसपोर्टर्स अलायंस का हड़ताल खत्म करने का ऐलान। सदर गुड्स ट्रांसपोर्टर्स अलायंस ने कहा, हुकूमत ने ट्रांसपोर्टर्स के मुतालिबात तस्लीम कर लिए। मुआहदे पर तमाम ट्रांसपोर्टर्स ने दस्तखत कर दिए। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब ने कहा कि पीपल्स पार्टी ट्रांसपोर्टर्स को एतमाद में लेकर फैसले करती है। यकीन दिलाता हूँ कि मुस्तकबिल में भी ट्रांसपोर्टर्स को एतमाद में लेंगे।
لیا میں 2 سال کا بچہ سیوریج کے گڑھے میں گر کر جاں بحق، شیر افضل گھر کے پاس کھیل رہا تھا کہ سیوریج گڑھے میں جا گرا۔ اہل علاقہ کے مطابق علاقے میں سیوریج سسٹم نہیں، اپنی مدد آپ کے تحت سیوریج گڑھے بنائے ہیں، 6 سال سے انتظامیہ کو درخواست کر رہے ہیں لیکن کوئی پرسان حال نہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا نوٹس، اسسٹنٹ کمشنر لیا کے فوری تبادلے کا حکم، اے سی لیا کو اجلاس میں بیٹھنے کی بھی اجازت نہیں دی گئی۔ میئر کراچی کے دعوے وعدے کچھ کام نہ آئے، کھلا نالا ایک اور شہری کی جان لے گیا۔ کورنگی نمبر 4 زمان ٹاؤن میں بزرگ شہری نالے میں گر کر جاں بحق، فوٹیج جی ٹی وی نیوز نے حاصل کر لی۔ متوفی زمان ٹاؤن سیکٹر 34-3 کا رہائشی تھا، نالے کی حفاظتی دیوار نہ ہونے کی وجہ سے حادثہ پیش آیا۔ جسٹس طارق جہانگیری نے جسٹس سرفراز ڈوگر کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل سے رجوع کر لیا۔ جسٹس سرفراز ڈوگر کے خلاف شکایات درج کرا دی، کہا کہ زیر التوا کیس پر مجھ سے بات کی گئی، چیف جسٹس کیس پر بات کر کے مس کنڈکٹ کے مرتکب ہوئے۔ چیف جسٹس سرفراز ڈوگر نے ملاقات کے لیے بلایا اور جعلی ڈگری کیس پر بات کی، کہا گیا کہ مجھ پر دباؤ ہے، آپ مستعفی ہو جائیں۔ زیر التوا مقدمے پر بات اور مستعفی ہونے کا مشورہ دینا مس کنڈکٹ ہے۔ جسٹس طارق جہانگیری کی تینوں درخواستیں آج اعتراضات کے ساتھ سماعت کے لیے مقرر۔ کراچی کے غالب ریسٹورانٹ کے عملے نے بدتمیزی کی حد کر دی، معمولی تلخ کلامی پر ریسٹورانٹ کے ویٹر کا کسٹمرز پر تشدد، عملے کی خواتین سے بھی بدتمیزی، عملہ فیملی کو دھکے بھی دیتا رہا، ریسٹورانٹ کے ویٹر نے کسٹمر کے سر پر پلیٹ دے ماری۔ بھارتی ریاست بہار کے وزیر اعلیٰ کی مسلم خاتون سے بدتمیزی، خاتون ڈاکٹر کا بھارتی حکومت کی ملازمت سے انکار۔ نتیش کمار کے نامناسب رویے کے بعد خاتون ڈاکٹر نے اپنے تحفظات کا اظہار کیا، کہا حجاب کھینچنے کا عمل نہ صرف ان کی ذاتی عزت و وقار کے لیے نقصان دہ تھا بلکہ اس نے انہیں ذہنی اذیت سے بھی دوچار کر دیا۔ سماج وادی پارٹی کی لیڈر سمیہ رانا نے نتیش کمار کے خلاف مقدمہ درج کروا لیا۔ غزہ میں بین الاقوامی استحکام فورس سے تعاون کے لیے امریکہ کا 70 ممالک سے رابطہ، 19 ممالک نے تعاون پر آمادگی ظاہر کر دی۔ اٹلی اور انڈونیشیا فوجی دستے بھیجنے پر تیار۔ اسرائیلی اخبار کے مطابق دونوں ممالک نے شرط رکھی ہے کہ فوج کا حماس کے ساتھ کوئی براہ راست رابطہ نہیں ہوگا۔ اسرائیلی وزیر اعظم نتنیاہو نے ترکی اور قطر کی شمولیت کو سرخ لکیر قرار دے دیا، کہا کہ اسرائیل دونوں ممالک کی شمولیت قبول نہیں کرے گا۔ حماس رہنما خالد مشعل نے کہا کہ غزہ میں کسی غیر فلسطینی اقتدار کے قیام کی کوشش ناقابل قبول اور ناکامی سے دوچار ہوگی، اس کے سنگین نتائج برآمد ہوں گے۔ غزہ میں ملبے تلے دبی ہزاروں لاشیں نکالنے کا سلسلہ جاری۔ 2 سال پہلے تباہ عمارت سے ابو سالم خاندان کے 30 شہداء کی لاشیں نکالی گئیں۔ شدید بارشوں اور سیلاب نے انسانی بحران مزید بڑھا دیا، ہزاروں فلسطینی خاندان اپنے عارضی مسکن سے بھی محروم۔ شدید سردی بچوں کی جان لینے لگی، 2 ہفتے کا نومولود دم توڑ گیا۔ مغربی کنارے میں صہیونی آبادکاروں کی فائرنگ سے 16 سالہ نوجوان شہید، گھروں کے باہر کھڑی گاڑیوں کو آگ لگا دی۔ اقوام متحدہ نے خبردار کیا کہ اسرائیلی پابندیوں سے غزہ میں انسانی بحران بڑھنے کا خطرہ ہے۔ پاکستان میں پہلی بار مکمل اے آئی فیچر فلم تیار۔ فلم دی نیکسٹ صلاح الدین جلد سنیما گھروں کی زینت بنے گی۔ فلم کی کہانی فلسطین میں بمباری سے گرد گھومتی ہے۔ فلم انسانی حقوق اور غزہ سے اظہار یکجہتی پر بنائی گئی۔ اے آئی فلم کو اردو، انگریزی، عربی اور بنگالی زبان میں پیش کیا جائے گا۔ یو اے ای کے وزیر رواداری اور بقائے باہمی شیخ نہیان بن مبارک النہیان کی خیر پور آمد وزیر داخلہ محسن نقوی نے استقبال کیا۔ دونوں رہنماؤں نے متحدہ عرب امارات کے قومی دن کی مناسبت سے مل کر کیک کاٹا۔ ملاقات میں 2 طرفہ تعاون کے فروغ، باہمی دلچسپی کے امور اور مشترکہ اقدامات پر تبادلہ خیال۔ شیخ نہیان بن مبارک نے کہا کہ پاکستان آمد پر پرتپاک خیر مقدم پر خوشی ہوئی۔ جدید ہتھیاروں سے لیس پاک بحریہ کی آبدوز غازی چین میں لانچ۔ پاک بحریہ نے ایک اور اہم سنگ میل عبور کر لیا۔ آبدوز غازی کو چین کے شہر ووہان میں شوانگ لیو بیس پر لانچ کر دیا گیا۔ لانچنگ کے بعد چین میں زیر تکمیل 4 ہنگور آبدوزیں سی ٹرائلز کے مرحلے میں داخل۔ پاکستان اور چین کے درمیان 8 ہنگور کلاس آبدوزوں کا معاہدہ ہے۔ معاہدے کے تحت 4 ہنگور آبدوزیں چین جبکہ 4 پاکستان میں تیار کی جائیں گی۔ سعودی عرب کے شمال مغربی صوبے تبوک میں موسم سرما کی پہلی برف باری، پہاڑی جبل لوز اور قریبی علاقوں نے برف کی سفید چادر اوڑھ لی۔ سعودی محکمہ موسمیات کے مطابق رات کے اوقات میں ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم انتہائی سرد رہنے کا امکان ہے۔
لیجنڈ اداکار علی اعجاز کی 7ویں برسی۔ علی اعجاز نے تھیٹر سے فن کی دنیا میں قدم رکھا، پی ٹی وی پر لاتعداد ڈراموں سے اپنی پہچان بنائی۔ فلمی دنیا میں اداکار ننے کے ساتھ ان کی جوڑی بہت مشہور ہوئی۔ اور لازوال گیتوں کے تخلیق کار رشید اترے کو مداحوں سے بچھڑے 58 برس بیت گئے۔ رشید اترے نے فنی کیریئر کے دوران 48 اردو اور 7 پنجابی فلموں کی موسیقی ترتیب دی۔ انہیں 3 مرتبہ نگار ایوارڈ سے بھی نوازا گیا۔ ان کی تخلیق کردہ سریلی دھنیں آج بھی سامعین کے کانوں میں رس گھولتی ہیں۔